ونصلي على رسوله الكريم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد والفرقان الحميد من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة حضرات الدمقار بزرگو دوستو اور بھائیو چند منٹ آپ کے سامنے جو آیت مبارکہ مطہرہ تلاوت کی ہے اس کے حوالہ سے چند گزارشات اور اسی سے وابستہ درد دل کو آپ کے تک منتقل کر کے آپ سے اجازت چاہوں گا حضرات دی وقار آج ہم دیکھ رہے ہیں جہاں پر پوری دنیا کے اندر ماڈرن فلسفے وہ انگڑائیاں لے رہے ہیں وہ اپنی زندگی اس کی بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں میں نے یہ بات زندگی کی بقا کی جنگ دانستہ استعمال کیا ہے اس کی جنگ لڑ رہے ہیں تو وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ ایک بہت بڑا فتنہ جو ہمارے صرف کفار کی طرف سے نہیں بلکہ مسلمان گھرانوں کے اندر بھی بہت سی مسلمان خواتین بہت سی مسلمان بیٹیاں اگرچہ وہ اس کا اپنی زبان سے کئی مرتبہ اظہار نہ بھی کریں تو ان کے ذہن میں ان کے قلوب میں کہیں ان کے سب کانشیس کے اندر ایک چیز بیلڈ ہو رہی ہے اور وہ فتنہ شاید یہ ہے کہ اسلام شاید معاذ اللہ ثم معاذ اللہ خواتین نہ تو اسلام ان کو کوئی مقام دیتا ہے اور نہ ہی ان کے کردار کو تسلیم کرتا ہے جبکہ قرآن مجید کی جو آیت مبارکہ مطہرہ میں نے تلاوت کی ہے اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑے واضح الفاظ کے اندر یہ بات بیان کی ہے کہ صالح عمل کرنے والا نیکیوں کو کرنے والا اس کا تعلق چاہے بلا تفریق چاہے وہ میل میں سے ہے یعنی جنس کے اعتبار سے بلا تفریق خواتین سے اس کا تعلق ہو یا مردوں سے اس کا تعلق ہو اگر وہ اعمال صالحہ کو کرنے والا ہے تو اس کے لیے اس حالت کے اندر کہ وہ ایمان پر رکھنے والا ہو اللہ رب العزت میں یہ بات سمجھتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ مؤمن کے جو الفاظ اس جگہ پہ استعمال کیے ہیں وہ بہت ہی زیادہ عمدہ اور شاید اللہ تبارک یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ سے زیادہ عمدہ انتخاب کس کا ہو سکتا ہے کہ کلام اللہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پہ اس کو استعمال کر کے ہمارے ذہن میں اٹھنے والے اشکالات کو بھی دور کر دیا آج لیڈی ڈیانا آج اس کو ایک بہت بڑا سمبل سمجھا جاتا ہے کس اعتبار سے کہ اس نے خدمت خلق کا بہت کام کیا ہے نیکی کی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے شاید ذہن میں پیدا ہونے والے اس اشکال کو بھی دور کر دیا کہ من عمل صالحا من ذکر او انثی کہ اعمال صالحہ کرنے والی اگر لیڈی ڈیانا ہے اللہ رب العزت کو نہیں ماننے والی ہے ایمان کو نہیں رکھنے والی ہے اللہ کے رسول پہ ایمان کو نہیں لانے والی ہے تو پھر اس کا عمل قبول نہیں ہے اگر وہ اہل ایمان میں سے اہل ایمان ہونے کے بعد عمل کرتی ہے پھر اگر وہ مرد ہے اگر وہ عورت ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو ایک مقام عطا کیا ہے اس کے مقام کو تسلیم کیا ہے اس کو حیات طیبہ عطا کرنے کا وعدہ کیا ہے اس کے ساتھ وعدہ ہے اس کو حیات طیبہ بھی عطا کرے گا قیامت کے روز کی شکرگزاری بھی عطا کرے گا اور آج جب ہم آیات مبارکہ مطہرہ پہ پڑھ رہے ہوتے ہیں ان کی تلاوت کر رہے ہوتے ہیں اس سے اشکالات کو جنم لیا جاتا ہے جنم پیدا کیے جاتے ہیں لوگوں کے ذہنوں میں ان کے قلوب میں یہ باتیں ڈالی جاتی ہیں کہ قرآن مجید اگر کہہ رہا ہے وَلِ الرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ يَا الرِّجَالُ قَوَّامُونَ عَلَى النِّسَاءِ کہ رجال جو ہیں وہ عورتوں کے اوپر قائم کیے گئے ہیں یا ان کا ایک درجہ بلند ہے تو بھائی یہ عورتوں کے ساتھ ناانصافی نہیں ہے لیکن سچی بات یہ ہے
منطق فلسفہ کے اعتبار سے بہت سے دیگر جواب بھی ہیں کہ انسان جو ہے وہ مرد جو ہے وہ اپنے گھر والوں کا رکھوالہ ہے ان کی حفاظت کرتا ہے عورت کے پیچھے آگے چلتا ہے اس کے آگے پیچھے چھاؤں کی حیثیت اختیار کرتا ہے اس کے سر کی چھتری اس کے سر کی چھت کی حیثیت رکھتا ہے اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو اس گھر کے سرکل کے اندر ایک مینیجر کی حیثیت عطا کی ہے اس کو ایک درجہ بلند رکھا ہے لیکن اس سے زیادہ آسان اور سمپل بات کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام اللہ کے اندر بیان کیا کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے کہ چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کے فیصلوں کو قبول نہیں کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے ساتھ عذاب کا وعدہ کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے لیے سمپل کیا بات ہے ہمارا رویہ کیا ہونا چاہیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا فیصلہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے فیصلے کے سامنے ہمیں سر تسلیم خم کرنا ہے